फास्टेस्ट ट्रेन में बैठकर चिप्स खाती हुई, हाथ का दर्द दिखाती हुई और कैप्शंस में ये बताती हुई कि जहाँ इतना सहा है थोड़ा और सह लेंगे, हमारी बहन मोरक्कन भाभी के घर वापस चली गई क्योंकि उनको वापस जाना ही था। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। घर में काम करने वाली ख़वातीन को अचानक ये पता चलता है कि घर में सब ने खाना खाना है तो वो किचन में चली जाती हैं। जॉब पे जाने वाले अफराद को जब सुबह 6 बजे अलार्म बजता है तो उन्हें अचानक ये पता चलता है कि 7 बजे तो तैयार होकर हमने ऑफिस जाना है। इसी तरह हमारी बहन की ज़िंदगी में भी सब कुछ अचानक ही होता है। अचानक से उनको पता चलता है कि हमने घर छोड़ देना है। अचानक से उनको पता चलता है कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना है। अचानक से ही उनको ये पता चलता है कि 4 फैमिलीज़ आ रही हैं और शॉर्ट नोटिस पे दावत अरेंज करनी है। अचानक ही उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है और अचानक ही उनके हाथ में दर्द दोबारा शुरू हो जाता है, जो कि कितने अरसे से नहीं होता और उनको समझ नहीं आती कि अब फिर मैं क्या करूं। ये जो अचानक वाली स्टोरी है ये काफ़ी मज़ेदार है। हस्बैंड के साथ एक कमरे में भी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही हो तो वो जन्नत से कम नहीं होता, लेकिन उसी हस्बैंड के साथ अगर 2 कमरों के घर में जिसमें लाउंज भी हो और किचन भी साथ हो उसमें ज़िंदगी गुजर रही हो तो वो जन्नत नहीं होता। 3 साल यूके वाले घर में एक दफ़ा भी इनको यह एहसास नहीं हुआ कि ये मेरी ज़िंदगी किसी जन्नत से कम नहीं है, लेकिन स्टूडियो अपार्टमेंट में आके इतनी उनसियत हो गई कि वो जन्नत से कम नहीं लग रहा था। 3 साल यूके वाले घर को कोसती रही, उसके लैंडलॉर्ड को बातें करती रही, लेकिन वहाँ से 3 साल बाहर नहीं आई इस उम्मीद पर कि शायद यूके में ही काम बन जाएगा, लेकिन आखिरी टाइम पे आके यूके ने इनके साथ बेवफाई कर दी। सवाल वहीं का वहीं है कि आपने यूके क्यों छोड़ा और आप जर्मनी किस वीज़ा के ऊपर आई हैं। जर्मनी खुला खुला है, फ्रैंकफर्ट का सनसेट भी अच्छा लगता है, लेकिन यूके के मौसम की वजह से तबीयत बहुत भारी हो जाती थी, वहाँ पे सांस लेना भी मुश्किल हो गया था। व्लॉग्स देखकर, इनकी बातें सुनकर तो अब ऐसे लगना शुरू हो गया है कि ये वाला यूके ठीक ही नहीं है, कोई नया यूके बनना चाहिए जो कि हमारी बहन के मयार के ऊपर पूरा उतरे। लेकिन खुशी की बात यह है कि जर्मनी का वेदर भी इनको सूट कर गया और जर्मनी के लोग भी इनको सूट कर गए, लेकिन कब तक ये इनके व्लॉग्स हम देखते रहेंगे और हमें पता चल जाएगा। जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया कि हमारी बहन की ज़िंदगी में सब कुछ अचानक होता है, तो अचानक ही इनको अपनी प्राइवेसी का ख्याल आ गया। कहती हैं कि व्लॉगर्स की ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें प्राइवेट होती हैं और इनकी भी कुछ लिमिटेशंस हैं जिसकी वजह से ये बहुत सारी चीज़ें शेयर नहीं कर सकती। लोगों ने इनसे पूछा है कि आपके हस्बैंड क्या जॉब करते हैं, और 3 साल यूके में भी लोग इनसे पूछते रहे, लेकिन वहाँ भी इन्होंने ये बताया कि एक कंपनी में जॉब करते हैं। उसके अलावा इन्होंने कभी किसी को कुछ नहीं बताया और इवेंचुअली लोगों को ये पता चल गया कि इनके हस्बैंड क्या जॉब करते हैं। यहाँ पर भी लोग इनसे पूछ रहे हैं कि आपके हस्बैंड क्या जॉब करते हैं, तो इन्होंने बताया यूके में उन्होंने मास्टर्स किया और अब वो यहाँ पर IT से रिलेटेड फील्ड में जॉब कर रहे हैं, लेकिन प्राइवेसी इशू की वजह से वो इससे ज़्यादा डिटेल्स नहीं बता सकती। अगर आप इतना बता देंगी कि IT से रिलेटेड फील्ड में वो क्या काम कर रहे हैं, डाटा एनालिस्ट हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में काम कर रहे हैं या किसी इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में है, तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई ऐसी बुराई है, क्योंकि ना आप किसी को एड्रेस बता रही हैं, ना कंपनी का नाम बता रही हैं कि कोई आपके हस्बैंड के ऑफिस पहुँच जाएगा या आपके घर पहुँच जाएगा। जहाँ तक बात प्राइवेसी की आप करती हैं, तो जब आप अपने व्लॉग्स में अपने हस्बैंड के साथ हाथ पकड़ के गाड़ी में सफ़र करती थी, जब आप अपने हस्बैंड के साथ पब्लिक प्लेसेस में बाजू डाल के व्लॉग्स बनाती थी, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? जब आप अपने बेडरूम में एक रज़ाई में आप लोग बैठकर लैपटॉप पे काम करते थे, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? जब आप लोगों को ये बताती हैं व्लॉग्स में कि फ़ीमेल प्रॉब्लम्स भी होती हैं ख़वातीन को और मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? जब आपने अपनी कज़न के घर यूके में अपने हस्बैंड की बर्थडे पे उनके चीक्स के ऊपर इस तरह लाडियाँ की थी, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? जब आप गाड़ी में बैठकर अपने अपर थाइस दिखाती थी जूम करके, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? जब आप टी-शर्ट पहन के, ट्राउज़र्स पहनकर शीशे के सामने खड़े होकर अपनी पूरी बॉडी दिखाती थी, तब आपकी प्राइवेसी कहाँ थी? एक हस्बैंड की जॉब बताते हुए, उसका सेक्टर या उसका डिपार्टमेंट बताते हुए आपको प्राइवेसी याद आ गई, बाकी सब कुछ दिखाते हुए आप लोगों को प्राइवेसी याद नहीं आती। कहती हैं
کہ میں ان لوگوں کو کچھ نہیں کہہ سکتی جو آ کے مجھے بات کرتے ہیں. میں صرف ان لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتی ہوں جو مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں, مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں. جنہوں نے بات کرنی ہے انہوں نے ہر حالت میں ہی کرنی ہے, اس لیے میں ان کو کچھ نہیں کہہ سکتی. کہتی تو یہ ان کو کچھ بھی نہیں ہے, لیکن ان کے لیے پوری ویڈیو بنا دی. بہن ہماری کہتی ہے کہ کوئی اتنا بے وقوف اور پاگل نہیں ہوتا کہ کسی کے گھر جا کر اس کے سر پہ بیٹھ جائے. تو یہی بات آپ کو آڈینس اتنے عرصے سے کہہ رہی ہے کہ پہلے بھی جب لوگ آپ کو کہتے تھے کہ آپ کسی مقصد سے ان کے گھر پہ رکی ہوئی ہیں, کوئی آپ کا کام ہے تبھی آپ نے یہاں پہ اسٹے کیا ہوا ہے, تو آپ جواب میں یہ کہتی تھی کہ نہیں, انہوں نے کہا ہمارے گھر رکیں, کچھ دن ہمارے گھر بھی گزاریں, اور دوسرے فرینڈ نے بھی کہا کچھ دن ہمارے گھر بھی رکے, اور پھر ہالیڈے سیزن آپ کا آ گیا, تو تب بھی آپ کسی پرپس سے رکی ہوئی تھی اور اب بھی آپ کسی پرپس سے ہی رکی ہوئی ہیں. کوئی گیدرنگز نہیں تھی, کوئی گپے شپے نہیں لگتی تھی, کوئی ہالیڈے سیزن نہیں تھا. آپ یہاں اپنے کسی کام کی وجہ سے آتے جاتے ہیں. آپ نے کہا میرے ہسبینڈ کا کوئی کام تھا ایسا ان کے فرینڈ کے ساتھ جس کی وجہ سے ہمیں ان کے گھر سٹے کرنا پڑا. ایسا کام تھا کہ آپ گھر ہی پورا چھوڑ کر ان کے گھر واپس آ گئے اور یہاں پہ آپ نے قیام کر لیا. وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کے ہسبینڈ اپنی بیوی کو لے کے کسی کے گھر میں رکے ہوئے. ایسے کوئی بھی کسی کے گھر میں نہیں بیٹھتا, اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا, کوئی اتنا بے وقوف نہیں ہوتا, اتنا پاگل نہیں ہوتا کہ کسی کے گھر میں بیٹھے. آپ بھی اتنی بے وقوف نہیں ہیں کہ آپ کسی کے گھر میں بغیر کسی مقصد کے بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کو فلی سرو کر رہی ہیں, ان کے بچے بھی سنبھال رہی ہیں. روکن بھابھی کو ایک دفعہ بھی ان کے اوپر ترس نہیں آیا. وہ ان کے ولاگز دیکھ کر تو دہی بلے کی فرمائش کی تھی انہوں نے, لیکن ان کے ولاگز دیکھ کر موروکن بھابھی کو یہ نہیں پتا چلا کہ ہماری بہن کو رسٹ کا بھی پرابلم ہے. ان کو درد ہو جاتا ہے اور ان کو اس سے بہت تکلیف بھی ہوتی ہے, لیکن جاتے ساتھ انہوں نے ان کو کام پہ لگوا دیا, اور رسٹ بینڈ باندھے ہوئے بھی وہ ساری کوکنگ کر رہی ہیں, سارے کام کر رہی ہیں. نو مرسی ایٹ آل. 3 سال یو کے میں رہ کے یو کے کو بہت اچھی طرح سمجھ گئی ہیں, اچھی طرح جان گئی ہیں کہ وہاں کے رولز کیا ہیں, وہاں کا لینا دینا کیسا ہے, موسم کیسا ہے, لوگ کیسا ہے, سب کچھ جان گئی ہیں. یا تو ایسی بات ہے, یا پھر ہم لوگوں نے, آپ لوگوں نے جو باہر کے ممالک میں رہتے ہیں, اندھیرے میں اپنی زندگی گزارتی ہے. کہتی ہیں کہ یو کے سے ڈاکٹر کی مجھے کال آئی ہے کہ آ کے اپنا بلڈ ٹیسٹ کروا لیں. مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کون سا یو کے ہے. اگر کسی پیشنٹ نے اپنے بلڈ سیمپلز دیے ہوئے ہیں بلڈ ٹیسٹ کے لیے اور اس کے ریزلٹس بالکل ٹھیک آ رہے ہیں تو فائن, لیکن اگر اس میں کوئی پریشانی کی بات ہے, کوئی تشویشناک چیز ہے, کوئی ایسی چیز نکل آئی ہے, ریزلٹس ٹھیک نہیں ہیں, تو آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپوائنٹمنٹ لیں اور آ کے ڈاکٹر کے ساتھ ان ریزلٹس کو ڈسکس کریں. اگر آپ نے کوئی فالو اپ کے لیے بھی جانا ہو یا بلڈ ٹیسٹ کروانا چاہیں تو آپ اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں, ڈاکٹر انٹر کرتا ہے, پھر آپ ٹیسٹ کرواتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈاکٹر کال کر رہا ہے کہ آ کے اپنے ٹیسٹ کروائیں اور میں ان کو کہہ رہی ہوں ابھی میں جرمنی میں ہوں, میں ابھی آ نہیں سکتی. یہ پتہ نہیں کون سے یو کے کی آپ باتیں بتاتی ہیں. پہلے بھی آپ نے یو کے کی جو ہاسپٹلس کے بارے میں بات بتائی تھی, ایمبولینس کے بارے میں, وہ بالکل غلط لوگوں کو بتایا تھا, اور اب بھی میرا خیال ہے آپ کوئی اتنی ٹھیک بات نہیں کر رہی. اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتاتی ہیں کہ مجھے پتہ نہیں کوئی مسئلہ ہے, میں بیمار ہوں اور مجھے ڈاکٹر نے کال کی ہے. ایسا نہیں ہوتا. آپ لوگوں کو بیسکلی یہ بتا رہی ہیں کہ میں بہت بڑی کوئی سیلیبریٹی ہوں, مجھے یو کے سے ڈاکٹر نے کال کیا کہ آؤ اور اپنا بلڈ ٹیسٹ کراؤ. کیوں بھائی, ایسا کہاں ہوتا ہے, ایسا کب کس نے سنا ہے؟ تو پلیز کوئی تھوڑی سی سینسیبل بات کیا کریں, تھوڑی سی پریکٹیکل ریشنل بات کیا کریں, جو کہ سمجھ بھی آ رہی ہو کہ اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے کیا لوگوں کو بتایا جا رہا ہے. 3 سال یو کے میں رہ چکی ہیں, اس سے پہلے پاکستان میں رہتی تھیں. پاکستان میں ایک سے ایک بہترین ڈاکٹر ہے, لیکن آپ کو ابھی تک یہ نہیں پتہ چلا کہ میرے ہاتھ میں کیا مسئلہ ہے. آپ اپنے ہاتھ کا ٹریٹمنٹ نہیں کروا سکی. وزن اٹھاتی ہوں تو درد شروع ہو جاتا ہے, لیکن اتنی دیر جب کیمرہ اٹھاتی ہیں, سٹک اٹھاتی ہیں, تب آپ کے ہاتھ میں درد نہیں ہوتا. چونکہ یہ ولاگر ہیں, یہ بہت اچھے سے سمجھتی ہیں کہ کس وقت ولاگز میں کون سی چیز ایڈ کرنی ہے, کب لوگوں کو سسپینس دکھانا ہے, کب پیکنگ شفٹنگ دکھانی ہے, کتنے ولاگز میں دکھانی ہے, ہاتھ کا درد کب دکھانا ہے, ہاتھ کی بینڈیج کب دکھانی ہے, ہمدردی کب سمیٹنی ہے, اپریسیشن کب لینی ہے. کیونکہ یہ ولاگرز اگر یہ سب کچھ نہ کریں تو ان کے ولاگز پھر کون دیکھے گا. اور آپ پیاری بہنیں اس طرح کی چھوٹی چھوٹی تکلیفیں ان کی دیکھ کے پریشان نہ ہو جایا کریں. دنیا بھری پڑی ہے جو کہ بہت مشکلات سے, بہت تکلیفوں سے گزر رہی ہے. اس ماں سے پوچھیں جس کا 6 مہینے کا بچہ کینسر میں مبتلا ہے. ولاگرز آپ لوگوں کے ایموشنز کے ساتھ کھیلتے ہیں, اور یہی ان کی سکسیس ہوتی ہے جب یہ آپ لوگوں کے ایموشنز کے ساتھ کھیل کر آپ لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.